शब के यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। तमाम देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया और उनका भी जो सराहते हैं और अपना फीडबैक देते हैं। मैं ज़रा बात करना चाह रही हूँ आज के 17 जुलाई और उसके बाद 16 अक्टूबर। ये दो बेसिकली लिटमस टेस्ट थे और 17 जुलाई का तो एक अनएक्सपेक्टेड था कि खान साहब को या पीटीआई को भी शायद इतना नहीं पता था कि इस तरह से वो पंजाब का मार्का सर कर लेंगे जिस तरह से उन्होंने किया। और अच्छे अच्छों की बड़े बड़ों की उन्होंने उनको एक बहुत बड़ा शॉक दिया। वो कहते हैं ना 444 वोट का झटका, तो वो था। लेकिन बहरहाल उसके बाद तमाम के तमाम नजरें जो है वो 16 अक्टूबर को पर जम गई। 16 अक्टूबर उससे बड़ा एक लिटमस टेस्ट था। अच्छा, ये खान साहब के लिए शायद लिटमस टेस्ट जरूर था, लेकिन इसकी इंपॉर्टेंस पीटीआई से ज्यादा उन हलकों के लिए थी। वो हलके, जब मैं उन हलकों की बात करती हूँ, वो हलके जो इस मुल्क की किस्मत का फैसला करते हैं। वहां पर ये बातें हो रही थी कि ठीक है 17 जुलाई हो गया, लेकिन अब 16 अक्टूबर को देख रहा है। अच्छा, खान साहब को भी पता था कि ये एक टेस्ट के तौर पर लिया जाएगा। इस वजह से खान साहब ने किसी किस्म का रिस्क लेने से इनकार किया, किसी किस्म का रिस्क नहीं लिया। और चूंकि ये बात तय थी कि उन हलकों के जो लोग थे, और बाद में इस बात पर स्टैम्प भी लगी जब वो ऑडियो लीक आई, और हमने भी अपने प्रोग्राम में मैंने ये बात की थी कि उन हलकों के उम्मीदवारों के या उन हलकों के जो एमएलएस थे उनके इन्होंने इस्तीफे कबूल किए थे, जहां पर पीटीआई को एक टफ कंपटीशन मिला था। या फिर पीटीआई को हम ये कह सकते हैं कि वो थोड़ी सी वहां पे उसकी कमजोरी थी, बनिस्बत कमजोर हलके थे। और ये स्ट्रैटेजी मुरतब की गई थी पीडीएम की जानिब से या पीएमएलएन की जानिब से, हुकूमत की जानिब से कह लेते हैं। तो और इसका सबूत बाद में वो ऑडियो लीक्स के भी आया कि किस तरह से अयाज सादिक साहब बैठ के, शहबाज शरीफ साहब बैठ के, ख्वाजा आसिफ साहब बैठ के तय कर रहे थे कि किस हल्के में इलेक्शन कराने हैं, किस हल्के में नहीं कराने। अच्छा, इसका अंदाजा खान साहब को चूंकि हो चुका था, तो खान साहब ने किसी किस्म का रिस्क लेने की जहमत ही नहीं की और किसी कोई ऐसा रिस्क नहीं लिया। और उन्होंने कहा कि जी हर हल्के से मैं इलेक्शन लड़ूंगा, मैं खुद खड़ा हूंगा। तो अब जो है वो इमरान खान साहब खड़े हुए और इमरान खान साहब जीत गए। अच्छा, अब रह जाता है कि 237 और मुल्तान में मरूसी सियासत, जिसको लोगों ने गुड बाय कह दिया। और ये बहुत अच्छी बात है, इस बात से कतई नजर कि वहां पे कौन जीता और वहां पे कौन आ रहा। कम अज कम पीटीआई का वोटर इतना बाशऊर है कि उसने उसको गुड बाय कह दिया, नो कह दिया मरूसी सियासत को। और जिसके नतीजे में दूसरी मरूसी सियासत, क्योंकि वहां तो चलती ही मरूसी सियासत है, वो तो पूरी पार्टी मरूसी सियासत पर चल रही है, तो वहां पर उनको वोट मिल गया। चले जी, गुड इनफ, उनका भी राइट है थोड़ा बहुत जीतने का। अच्छा, अब कराची के जो 237 में बार बार कहती हूं कि खान साहब को 237 से खान साहब हारे नहीं है, 237 से खान साहब को हराया गया है। और ये बात मैं किसी उड़ती उड़ाई बात पे नहीं कह रही, अपने अंदाजे नहीं लगा रही। मेरे पास ऐसी इत्तला थी इलेक्शन से तकरीबन 5 से 6 दिन पहले कि खान साहब को कंफर्म वहां से हरा दिया जाएगा। और उसकी 2-3 वजूहात थी। एक तो ये कि उनको एक रिकॉर्ड नहीं बनाने देना था कि जी 7 हलकों पे लड़े और 7 के 7 से जीत गए। तो ये तो करना था और इन्होंने ये किया। किसने किया और किसके कहने पे किया, ये भी एक लंबी कहानी है। चले मैं अभी बता ही देती हूँ, इसलिए पहले कि मैं आगे, बल्कि छोड़े लिटमस टेस्ट पे जाते हैं। अच्छा, चले बता देते हैं। हुआ ये कि अल्ताफ जो जरदारी साहब है, और वो आजकल सबसे अगर कोई लाडला है ना इस वक्त, तो वो पीपल्स पार्टी और जरदारी साहब है। तो जरदारी साहब जो कहते हैं वो हो जाता है, क्योंकि जो उन्होंने कहा था वो जरदारी साहब ने मान ली थी, तो पे बैक हो रहा है। तो जरदारी साहब ने कहा कि जी मुझे तो 237 चाहिए, उन्होंने कहा 237 ले लो। फिर जरदारी साहब ने कहा मुझे सिंध में और कराची हैदराबाद में बल्दियाती इलेक्शन नहीं चाहिए, उन्होंने कहा ना लो। और फिर क्या हुआ कि जी बल्दियाती इलेक्शन इंतखाबात एक दफा फिर मुलतवी हो गए। तो अब जो है वो कराची के मसाइल, हैदराबाद के मसाइल, सिंध के देही शहरी इलाकों के मसाइल झुके तो रहेंगे, क्योंकि मसाइल हल करने तो कोई हुकूमत आई नहीं है। जो इत्तेहाद बना था एमक्यूएम का, वो तो बड़े ड्रामे करते रहे। कल मैं वसीम अख्तर साहब को सुन रही थी, बस उनका रोना बाकी रह गया था, हमसे गलती हो गई, हमें ये नहीं करना चाहिए था, कामरान टिसोरी, चले जी वो तो हो गया। तो ये सारी जो बातें जब वसीम अख्तर साहब कर रहे थे, तो मुझे ख्याल आ रहा था कि शायद इन्होंने सोच लिया है कि उन्होंने कुछ गलती कर दी है। मैंने उस सब भी कहा था जब ये इस इत्तेहाद का हिस्सा बने थे कि ये बहुत ही
جس کو کہنا چاہیے کہ ایک غلط فیصلہ ہے اور اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے ایم کیو پاکستان کی سیاست پہ. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس سے ان کو غرض ہی نہیں ہے. ان کو لگتا ہے کہ آخری دفعہ انہوں نے الیکشن ون کیا ہے, ان کو ایک زوم تھا کہ جی ہماری 7 سیٹیں جو حکومت گرانے اور حکومت بنانے کے کام آتی ہیں, لیکن غرور کا سر ہمیشہ نیچا ہوتا ہے, یہ بھی ہم نے سن رکھا ہے. اس کے بعد کامران ٹسوری صاحب, تب بھی میں نے یہ کہا کہ ایم کیو ایم کی سیاست کے جو تابوت ہے اس میں یہ آخری کیل ثابت ہوں گے, اور ایونچولی وہی ہوا, کیونکہ 237 سے جس طرح سے جو شکست ہوئی ایم کیو پاکستان کو, اصولاً تو ان کو کہیں منہ ہی نہیں دکھانا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے منہ بھی دکھایا, نہ سے منہ دکھایا بلکہ وہ آج وزیر اعظم سے بھی مل لیے. کل تک اپنی غلطی پہ پچھتا رہے تھے, آج 2 عہدے اور لے کر جشن منا رہے ہیں. تو دس از پاکستان's politics, very shameful and very embarrassing. well میں یہاں پہ آگے بڑھ جاتی ہوں اور میں پھر اس لٹمس ٹیسٹ پر آ جاتی ہوں. اچھا جی, اب جو حلقے کی بات کر رہے ہیں, میں جن کی بات کر رہی ہوں کہ ان کے لیے یہ لٹمس ٹیسٹ بڑا امپورٹنٹ تھا, کیونکہ اب جتنے بھی ڈیسیژنز لیے جانے تھے 28 نومبر سے پہلے وہ اس بنیاد پہ لیے جانے تھے کہ عوام میں کس کی پاپولیرٹی زیادہ ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جب عمران خان صاحب کو وزیر اعظم ہاؤس سے باہر نکالا گیا تو اس سے ساری مس کیلکولیشنز ہوئی, اندازہ ہی نہیں تھا کہ عمران خان صاحب ایک موسٹ پاپولر لیڈر بن کے سامنے آئیں گے, اور عوام جو ہے وہ پوری 22 کروڑ عوام نہ صحیح تو کم از کم 20 کروڑ عوام ان کے پیچھے چل پڑے گی. اب چونکہ عوام چل پڑی تو پھر کیلکولیشن ساری جو ہے وہ غلط ثابت ہوئی. اب پریشانی لاحق ہوئی, کیونکہ سچی بات تو یہ ہے, کسی کو برا لگے کسی کو اچھا لگے, لیکن بہرحال اسٹیبلشمنٹ کی خود پوزیشن بہت زیادہ آکورڈ ہو گئی, بہت زیادہ آکورڈ ہو گئی. بالکل جس کو کہتے ہیں نا کہ کوئی سیاسی پارٹی اتنی دیوار سے نہیں لگی ہوگی جتنی معذرت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ لگ گئی. اب ان کو بہرحال وہ ظاہر کریں یا ظاہر نہ کریں, فکر تو ہوتی ہے, ادارے کی فکر ہوتی ہے, ادارے کی اپنی ایک ریپوٹیشن ہوتی ہے, انسٹیٹیوشنز جو چلتے ہیں ان کی جو اصل طاقت ہوتی ہے, جو ان کو موٹیویٹ کرتی ہے, جو ان کا مورال ہائی کرتی ہے, وہ عوام ہی کرتی ہے. اور اگر عوام آپ کے ساتھ نہ کھڑی ہو تو پھر وہ ادارہ ویک ہونے لگ جاتا ہے, اس کی جڑیں کمزور ہوتی ہیں, اور یہ کوئی بھی نہیں چاہتا, عوام بھی نہیں چاہتی, ہم بھی نہیں چاہتے, میں بھی نہیں چاہتی. تو وہاں پہ بھی یہ سنجیدگی سے لیا جانے لگا کہ ہم عوام کی رائے کے اگینسٹ نہیں جا سکتے اور ہمیں نہیں جانا چاہیے. اس کو لے کر وہاں پہ کچھ فیصلے ہونے لگے, وہ فیصلے آگے حکومتوں کو بھجوائے جانے لگے, لیکن نواز شریف صاحب اس پہ راضی نظر نہیں آئے. انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, کیونکہ آپ کے بنائے ہوئے, آپ کے کھودے ہوئے گڑھے میں ہم نے چھلانگ تو لگا دی, اس سے زیادہ بوجھ ہم نہیں اٹھا سکتے, اور ہمیں آپ نے ایک جس کو کہنا چاہیے کہ سیف پیسج دینا ہوگا, اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے, اور نہیں ہوگا تو ہمارا جو مزاحمتی بیانیہ ہوگا وہ اس سے کئی زیادہ ہوگا, اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہوتا کیا ہے. اب جو دوسری طرف جو جن حلقوں کی ہم بات کرتے ہیں وہ شدید شچوپن میں مبتلا. یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ جی عمران خان صاحب کو کسی ایک بات پہ قائل کر لیا جائے گا کہ ہم آپ کو مارچ اپریل تک الیکشن دے دیتے ہیں, اور اس پہ عمران خان صاحب نے بھی رضامندی ظاہر کی تھی, کیونکہ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ 16 اکتوبر کے الیکشن جیتنے کے بعد جب عمران خان صاحب نے پریس کانفرنس کی, پہلے جب وہ بات کرتے تھے کہ کسی سے ملاقات ہوئی, کسی سے رابطے, تو کہتے تھے میں سچ بول نہیں سکتا, جو سچ بول نہیں سکتا, جھوٹ میں بولتا نہیں ہوں. لیکن تب انہوں نے یہ کہا کہ جی ہے بھی اور نہیں بھی, یعنی بات چیت ہو رہی تھی, اور جب یہ ہے بھی اور نہیں بھی ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 70% معاملات طے ہو رہے ہوتے ہیں, 70% طے ہو رہے ہوتے ہیں, 30% طے ہونا باقی ہے. تو عمران خان آج کی بریکنگ یہی ہے, اور یہ میرا انالیسس بھی ہے, اور اس میں خبر کے بھی کچھ پہلو شامل ہیں. وہ یہ کہ عمران خان صاحب کے معاملات 70 to 80% طے پا گئے ہیں. عمران خان صاحب کو الیکشن کی مارچ میں دینے کی بات ہو گئی ہے, صرف اب منانا جو ہے وہ لندن میں باقی ہے. لندن سے اب الطاف حسین کی طرف کہ نہ چلے جائے گا, اب نواز شریف صاحب سے منانا باقی ہے, کیونکہ نواز شریف اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری حکومت مدت پوری کرے گی, لیکن اب ان کو بھی کچھ نہ کچھ ریلیف دیا جائے گا. عمران خان سے یہ گارنٹی چاہیے کہ جی وہ نواز شریف کو بھی اسی طرح سے واپس آنے دیں جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب واپس آئے. تو لیٹس سی کہ واٹ ہیپنس نیکسٹ. اب عمران خان صاحب کے لیے یہ نگلنا تھوڑا سا مشکل ہے ہضم کرنا, لیکن عمران خان صاحب کے جو سائڈ پہ لوگ ہیں وہ ان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آنے دیں, ہم ان کا مقابلہ کر لیں گے, کیونکہ عوام ہمارے ساتھ ہے.
تو اب دو چیزوں پہ معاملات اٹکے ہوئے ہیں کہ نیا کیئر ٹیکر وزیر اعظم کون ہوگا، نواز شریف صاحب کی واپسی کس طرح سے ممکن بنائی جائے گی، اور عمران خان صاحب اس پہ نیم رضامند ہو چکے ہیں۔ تو اطلاعات بھرپور یہ ہیں کہ مارچ تک الیکشن ہو جائیں گے اور جس میں تمام جماعتوں کے کنسنسس شامل ہوگا، لیول پلینگ فیلڈ ملے گی، اور اطلاعات یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ جانا نہیں چاہ رہے اور شاید وہ نہ جائیں، وہاں پر بھی بات ہو جائے، کیونکہ فی الحال تو نواز شریف صاحب نہیں مان رہے، لیکن دوسری طرف کہنا یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کی پریزنس میں الیکشنز ہو تاکہ جو داغ لگے ہیں، جو لگائے گئے ہیں، وہ خود ہی دھو کے جائیں اور بعد میں کہیں داغ تو اچھے ہوتے ہیں۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے۔